사이즈를 تقاریر ہوئی اور جو ہم نے آپ لوگوں کے لیے کہا اور ہمارے وزیر داخلہ نے اسی ٹائم اس چیز کا ایکشن لیا کہ جتنے بھی ہمارے ڈاکٹر اگر پولیس نے یہ کیا ہے تو آپ ڈاکٹر صاحبان ہیں، یہ دیکھیں پارلیمنٹیرین لیڈیز آپ کے سامنے کھڑی، میں پارلیمنٹیرین کھڑا ہوں، ایک ہم دیکھیں ہم ایک چیز آپ ہم آپ سے آپ ہم سے ہماری بچی ہو ہمارے بھائی ہو ہم اسپیکر صاحب نے ہاتھ پہ نشان پڑے ہوئے تم لوگوں کے، میں آپ کو بتاؤں اسپیکر صاحب نے رولنگ دیے کہ اگر ان اسٹوڈنٹس
کے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہوئی آج دیکھیں اپوزیشن نے بات کی اس کو کنڈیم کیا کہ جو باہر ان بچوں اور بچیوں کے ساتھ ہوا ہے اس پہ ہمارے جیسے ہی منسٹر صاحب نے کہا کہ ہم بچوں کو رہا کریں گے اپوزیشن نے کہا ہم ایسی رہائی نہیں مانگتے ہم بمائیں تحقیقات اور اس رپورٹ کے ذریعے ان کی رہائی کا بھی مطالبہ کریں گے کہ کن ایکشنز کے تحت ان کو اریسٹ کیا گیا کیا ان کا کوئی قصور تھا کہ انہیں بغیر یعنی بچیوں کو ہمارے گھسیٹا گیا ہم نے ابھی کنڈیم کیا ابھی بھی ہم اسمبلی کے اجلاس چل رہے ہیں ہم آئیں ہم آپ کو لینے آپ کی طرف سے ایک ڈیلیگیشن پلیز ہمارے ساتھ اپنے نامینیٹ چار پانچ بندے آپ چلیں ہمارے ساتھ اندر بات کریں باتیں تسلی سے ہوتی ہیں تو میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ جو چار لوگ آپ اندر آ جائیں بات چیت ریکویسٹ کر رہے ہیں ہم ریٹن فارم میں جو بھی فیصلے ہوگی لے کر جائیں گے میں آپ ہماری بچیوں کیا آدھی رات تک میں آپ کے ساتھ نہیں بیٹھی رہی ہوں میں لے رہی ہوں آپ لوگ سارے سن لیں آپ لوگ سارے سن لیں ایک بات کر رہا ہوں سر جی بات سب سے پہلے یہ جو آپ کہہ رہے ہو آپ لوگ قائدین آپ لوگ چن رہے چار قائدین ہمارے سارے گرفتار جیلوں میں لیکن جو فیصلے اسپیکر صاحب آپ کو بلا رہے ہیں اسپیکر صاحب آپ کو اسپیکر صاحب نے ابھی بلایا گرفتاری جو ہوا ہے گرفتاری ایک بار صرف طلبا کا نہیں ہوا ہے گرفتاری ملازمین کا بھی ہو ٹھیک ہے گاڑی بھی ہوگی سب کو رہا بھی اچھا دوسری بات یہ آج کوشش یہی تھا سر آج ایک منٹ ایک منٹ آج آج یہی کوشش تھا ہم لوگ توڑ پھوڑ کریں لیکن ہم لوگوں نے آپ لوگ آ جائیں چار آ جائیں آ جاؤ مچھلی.